نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اهدنا الصراط المستقيم، صدق الله العلي العظيم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتحمي، مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. رب العالمين ہمیں نور قرآن پاک سے منور فرمائے، آمین. قل، اے محبوب آپ فرمائیے، ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بعض لوگ آئے اور انہوں نے کہا کہ ہمیں اللہ کافی ہے، ہم اللہ سے محبت کرتے ہیں، ہمیں آپ پر ایمان لانے کی کوئی ضرورت نہیں. تو اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ آپ فرما دیجئے، اگر تم واقعی اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری محبت اور مجھ پر ایمان لانا تم پر لازم ہے. فتبعونی، پس تم میری فرما برداری کرو. جب تم میری فرما برداری کرو گے تو اس کا فائدہ کیا حاصل ہوگا کہ اس وقت تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کر رہے ہو، اور جب تم مجھ پر ایمان لا کر میرے فرما بردار بن جاؤ گے، یحببکم اللہ، صرف تمہارا دعویٰ نہیں ہوگا بلکہ اللہ تم سے محبت فرمائے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے. قل، اے محبوب آپ فرمائیے. قل کے لفظی معنی کہو، یہاں سے مراد حضور ہیں. اے محبوب آپ فرمائیے. اطیعوا اللہ والرسول، اے لوگوں اللہ اور رسول کی اطاعت کرو. فَإِن تَوَلَّوْا، پس اگر وہ منہ پھریں. فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، پس بے شک اللہ کافروں کو پسند نہیں فرماتا. اِنَّ اللَّهَ اصطفى آدَمَ، بے شک اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو چن لیا، انہیں مقام و مرتبہ عطا فرمایا. وَنُوحًا، اور نوح علیہ السلام کو چن لیا. وَآلَ إِبْرَاهِيمَ، اور ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے نیک لوگوں کو چن لیا. وَآلَ عِمْرَان، اور آلِ عمران کو چن لیا، یعنی حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام. عَلَى الْعَالَمِينَ، تمام جہان والوں پر انہیں فضیلت عطا فرمائی، یعنی عام لوگوں پر ان انبیاء کو فضیلت ہے، اور ان انبیاء میں سب سے بلند و بالا عقید و جہاں صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جن کا ذکر تیسرے پارے کے شروع میں ہے. ذریتم بعدها من بعد، یہ آپس میں ایک دوسرے کی اولاد ہیں، یعنی آل عمران حضرت عمران کی اولاد ہیں. حضرت عمران حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں، اور حضرت ابراہیم حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں، اور حضرت نوح حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں. واللہ سمیع علیم، اور اللہ سننے والا علم والا ہے. اذ قالت امرأت عمران، یاد کرو جب عمران کی بیوی نے عرض کی، ربی، اے میرے رب، انی نظرت لکا، میں نے منت مانی تیرے لیے، ما فی بطنی، جو بچہ میرے پیٹ میں ہے، محررن، وہ تیری راہ میں وقف ہے، صرف تیری عبادت کرے گا. تو جب انہوں نے یہ منت مانی تو اس وقت آپ امید سے تھیں. فتقبل منی، پس اے مالک و مولا مجھ سے یہ قبول فرما. انک انت السمیع العلیم، بے شک تو ہی سننے والا علم والا ہے. سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے یہ منت کیوں مانی؟ یہ آپ نے اللہ تعالی کے شکر میں مانی. حضرت عمران کی زوجہ نے جب چڑیا کو دیکھا کہ وہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو دانا کھلا رہی ہے، تو بچے اولاد کی خواہش آپ کے دل میں پیدا ہوئی، آپ نے دعا کی، اللہ تعالی نے آپ کو امید سے کر دیا، تو آپ نے اس کے شکرانے میں یہ منت مانی کہ اب جو میرے یہاں اولاد ہوگی، جو بچہ پیدا ہوگا،
میں اس سے کوئی کام نہ لوں گی اور اسے اللہ کی راہ میں وقف کر دوں گی۔ تو حضرت عمران نے ان سے کہا کہ آپ نے کیسی منت مانی، اگر یہ لڑکی پیدا ہوئی تو سوچو کہ بیت المقدس میں عبادت کے لیے اس کو کیسے دے سکیں گے، کیونکہ لڑکی کا بیت المقدس میں رہنا بظاہر ممکن نظر نہیں آتا۔ فلما وضعتها، تو حضرت عمران کی زوجہ پریشان ہوئی اور واقعی ایسا ہوا۔ فلما وضعتها، پس جب انہوں نے اس بچی کو جن دیا، ان کے یہاں بچی کی ولادت ہو گئی، قالت، وہ کہنے لگی، ربی، اے میرے رب، انی وضعتها انثى، میرے یہاں تو بچی کی ولادت ہوئی ہے، اب یہ بچی اللہ کی راہ میں کیسے وقف ہو؟ واللہ اعلم بما وضعت، اور اللہ خوب جانتا ہے کہ ان کے یہاں کس کی ولادت ہوئی ہے۔ یہ بچی حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا، ولیس الذکر کالانثی، اور لڑکا لڑکی کی طرح نہیں، یعنی اگر یہاں پر حضرت مریم کی جگہ کوئی لڑکا ہوتا تو اسے یہ شرف نہ ملتا جو حضرت مریم کو ملا، کہ نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ماں کوئی لڑکا تو نہ بن سکتا۔ حضرت مریم عورتوں میں افضل و اعلیٰ ہیں۔ تو یہاں پر یہ جو کہا گیا وَلَيْسَ ذَكَرُكَ الْأُنثَى، اس کے تحت مفسرین فرماتے ہیں لڑکی کی پیدائش پہ انہیں اور کوئی پریشانی نہ تھی، صرف یہی فکر تھی کہ اب بیت المقدس میں میں اسے کیسے عبادت کے لیے رکھاؤں۔ اللہ تبارک و تعالی نے حضرت مریم کو عورتوں کے معاملات سے پاک رکھا، یعنی وہ کچھ ایام عورتوں پر آتے ہیں جس میں وہ نماز نہیں پڑھ سکتی، حضرت مریم ان ایام سے محفوظ رہیں۔ وَإِنِّي، اور بے شک میں نے، سمیتها مریم، اس کا نام مریم رکھا۔ مریم کے معنی عابدہ، عبادت کرنے والی۔ وَإِنِّي أُعِيذُها بِكَ، اور بے شک میں نے اس بچی کو تیری پناہ میں دیا۔ وَذُرِّيَّتَها، اور اس سے جو اولاد ہوگی اسے بھی میں نے تیری پناہ میں دے دیا۔ من الشیطان الرجیم، شیطان مردود کے شر سے بچاتے ہوئے۔ فتقبلها ربها، پس ان کے رب نے قبول فرمایا، بقبول حسن، اچھی طرح قبول فرمایا۔ وانبتها نباتا حسنا، حضرت مریم کو ان کی والدہ نے ایک دن بھی دودھ نہیں پلایا، پیدا ہوتے ہی کپڑے میں لپیٹ کر بیت المقدس میں رکھ دیا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ پر وہ کرم کیا کہ آپ کو کسی خاتون کا دودھ پینے کی حاجت بھی نہ آئی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو غیبی رزق عطا فرمایا۔ نباتن حسنن سے مراد یہ ہے، وَأَنبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا، اور ہم نے اچھی طرح ان کی پروان عطا فرمائی، پرورش عطا فرمائی۔ حضرت مریم چند دنوں میں بڑی ہو گئی، مفسر نے فرمایا کہ ایک دن میں آپ اتنی بڑی ہونے لگیں جیسے بچہ کئی مہینوں میں بڑا ہوتا ہے۔ وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا، اور زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی کفالت لی، یعنی ان کا انتظام سنبھالنے کی آپ نے ذمہ داری لی۔ حضرت زکریا حضرت مریم کے خالو ہیں۔ یہ سعادت آپ نے حاصل کرنے کے لیے، مفسرین فرماتے ہیں کہ قرآ اندازی ہوئی، بیت المقدس کے جو عابدین تھے ان کی یہ خواہش تھی کہ حضرت مریم کی پرورش اور ان کی کفالت ہم کریں، تو حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں ان کا خالو ہوں، مجھے یہ حق پہنچتا ہے۔ مگر وہ لوگ بزد ہوئے کہ یہ سعادت ہم حاصل کریں گے، تو قرآ اندازی ہوئی اور حضرت زکریا علیہ السلام کے نام قرآ نکلا اور آپ نے ان کی کفالت فرمائی۔ کلما، جب کبھی، دخل علیہا زکریا المحراب، جب کبھی حضرت زکریا علیہ السلام محراب میں داخل ہوتے، محراب سے مراد عبادت کا حجرہ ہے۔ آج کل جو محراب بنی ہوتی ہے امام کے کھڑے ہونے کی جگہ، یہاں یہ محراب مراد نہیں، کیونکہ یہ تو جو محراب مسجد میں بنائی جاتی ہے یہ تو نہ حضور کے دور میں تھی نہ صحابہ کے دور میں تھی، بعد میں اسے ایجاد کیا گیا، اور چونکہ اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے
آج پوری دنیا کی مساجدوں میں اس طرح محراب کی یہ شکل دی جاتی ہے۔ مسجد نبوی شریف ہم جب جاتے ہیں تو وہاں کئی محراب بنی ہوئی ہیں، لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ اس محراب کا ڈیزائن بعد میں بنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس جگہ آپ امامت فرماتے وہاں آج محراب النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بنی ہے، لیکن اس کی تعمیر بعد میں ہوئی ہے۔ اس جگہ کا تعین لوگوں کے ذہنوں میں پہلے سے تھا، لیکن یہاں پر محراب سے مراد عبادت کا حجرہ ہے۔ بیت المقدس کے ارد گرد عبادت کے حجرے بنے ہوئے تھے جن میں عابدین عبادت کرتے۔ ایک حجرے میں حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا عبادت کرتی تھیں۔ حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام جب بھی باہر جاتے تو آپ تالا لگا کے جاتے، اور جب بھی آپ اندر داخل ہوتے وجد عندها رزقا، آپ حضرت مریم کے پاس روزی پاتے، مختلف قسم کے پھل پاتے۔ سردی کے موسم کے پھل گرمیوں میں پاتے، اور گرمیوں کے پھل سردی میں پاتے۔ بظاہر کوئی پھل کے پہنچنے کا ذریعہ نہ تھا، یہ غیبی رزق وہ پاتے۔ قال یا مریم، حضرت زکریہ علیہ السلام نے ایک دن فرمایا، اے مریم انا لکی ہذا، یہ پھل تیرے پاس کہاں سے آتے ہیں؟ کیونکہ باہر سے تو میں تالا لگا کے جاتا ہوں اور کوئی ایسی کھڑکی بھی نہیں کہ کوئی پھل دے کر جاتا ہو۔ قالت ہوا من عند اللہ، حضرت مریم بولیں یہ اللہ کے پاس سے آتے ہیں۔ یہ حضرت مریم کی کرامت ہے، اور حضرت مریم نبی نہیں بلکہ ولیہ ہیں۔ اس آیت کریمہ کے تحت مفسرین فرماتے ہیں کہ اس سے ثابت ہوا کہ ولیوں کی کرامتیں حق ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے مقام و مرتبے کو ظاہر فرمانے کے لیے ان کے دست مبارک سے کرامتوں کا ظہور فرماتا ہے۔ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بے شک اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بے حساب روزی عطا فرماتا ہے۔ حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر 90 سال سے بھی اوپر تھی، آپ کے یہاں اولاد نہیں تھی۔ جب آپ نے یہ دیکھا کہ حضرت مریم کو بے موسم کے پھل عطا کیے جا رہے ہیں تو آپ نے خیال کیا کہ میری زوجہ بانگ ہیں اور میری عمر کافی ہو چکی، اولاد کا موسم تو نہیں، مگر اللہ تعالی چاہے تو اولاد عطا فرما سکتا ہے۔ آپ کے دل میں اولاد کی تڑپ پیدا ہوئی۔ ہنالکہ اسی جگہ پر دعا زکریہ ربہ، زکریہ علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا کی۔ قال، عرض کی، ربی اے میرے رب، حب لی، تو مجھے عطا فرما، مل لدن کا، اپنی طرف سے، ذریتن طیبہ، پاکیزہ اولاد، انکا سمیع الدعاء، بے شک تو ہی دعاؤں کو سننے والا ہے۔ اس آیت کریمہ سے یہ معلوم ہوا کہ اولاد کتنی بڑی نعمت ہے کہ جلیل القدر نبی حضرت زکریہ علیہ السلام اس کے حصول کی دعا کر رہے ہیں۔ جہاں یہ معلوم ہوا وہاں یہ بھی معلوم ہوا کہ جب اولاد اتنی بڑی نعمت ہے تو ہمیں چاہیے کہ جو صاحب اولاد ہیں وہ اس کی قدر کریں اور اس پر شکر ادا کریں۔ دوسری چیز کہ صرف آپ نے اولاد کی دعا نہیں کی، ذریتن طیبہ، پاکیزہ اولاد عطا فرما۔ تو جب انسان اولاد کے حصول کی تمنا کرتا ہے تو ساتھ میں یہ تمنا بھی ہو، اے پروردگار نیک صالح اولاد عطا فرما۔ نہ صرف تمنا ہو بلکہ ان کی تربیت پر بھی توجہ دی جائے کہ یہ اولاد اگر نیک صالح ہو تو دنیا میں بھی ہمارے لیے باعث سعادت ہے، اور قبر و آخرت میں بھی وہ باعث سعادت ہے۔ اس موضوع پر اگر آپ مزید معلومات حاصل کرنا چاہیں اور اولاد کی تربیت کے جو مراحل ہیں اسے قرآن و حدیث کی روشنی میں سننا چاہیں تو یہ کیسٹ حاصل کریں، گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔
جب اولاد کی تربیت نہیں ہوگی تو یہ جو گھر کا چراغ ہے اسی سے گھر جل جائے گا، گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے، تو اس چراغ کی حفاظت کیجیے اور اس کی تربیت کیجیے۔ فنا دتہ الملائکہ، بس فرشتوں نے حضرت زکریا علیہ السلام کو پکارا، وہو قائم یصلی فی المحراب، اس وقت آپ محراب میں اللہ کی عبادت کرتے ہوئے کھڑے تھے، نماز پڑھ رہے تھے۔ محراب سے مراد حضرت زکریا علیہ السلام کا مخصوص کمرہ ہے۔ فرشتوں نے کہا ان اللہ یبشرک بیحییٰ، بے شک اللہ تعالی آپ کو یحییٰ علیہ السلام کی خوشخبری سناتا ہے، مصدقا بکلمۃ من اللہ، وہ اللہ کے کلمے عیسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کرنے والے ہوں گے، وسیدا زمانے کے سردار ہوں گے، وحسورا عورتوں سے بچنے والے ہوں گے یعنی نیک پارسا ہوں گے، ونبیا من الصالحین اور مقرب نبیوں میں سے ہوں گے۔ قال، عرض کی، ربی اے میرے رب، انا یکون لی غلام، میرے یہاں بیٹا کیسے ہوگا، فقد بلغنی الکبر، حالانکہ مجھے بڑھاپا آ گیا، وامرأتی عاقر اور میری بیوی مانج ہیں۔ قال کذالک اللہ یفعل ما یشاء، ارشاد فرمایا اسی طرح اللہ تعالی آپ کو اولاد عطا فرمائے گا، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ سوال اس لیے نہیں تھا کہ اللہ کی قدرت پر یقین نہیں، بلکہ یقین تو ہے، سوال یہ ہے، اے پروردگار میں بوڑھا ہو گیا ہوں، میری زوجہ بانجھ ہیں، تو کیا دوبارہ ہم جوان ہوں گے پھر اولاد ہوگی یا اسی عالم میں اولاد ہوگی؟ تو کذالک سے یہ مراد ہے کہ اسی بڑھاپے میں اور اسی عالم میں اللہ تعالی آپ کو اولاد عطا فرمائے گا۔ قال، عرض کی، ربی اجعل لی آیا، اے پروردگار میرے لیے اس کی کوئی نشانی مقرر کر دے۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ آپ نے اس پر نشانی اس لیے مانگی تاکہ جیسے ہی آپ کی زوجہ امید سے ہوں تو آپ شکرانے میں اللہ تعالی کی عبادت اور زیادہ کریں، کہ یہ اللہ کی نعمت ہے اس پر شکر ادا کریں۔ کتنا پیارا ذہن اور کتنی پیاری تعلیم حضرت زکریا علیہ السلام ہمیں دے رہے ہیں کہ اللہ کی نعمت پر شکر انہیں کرنا ہے، اور شکر کرنے کے لیے وہ پوچھ رہے ہیں مالک و مولا، جب یہ نعمت کی ابتدا ہونے لگے تو مجھے خبر کر دینا تاکہ میں تیرا خوب خوب شکر کروں، خوب تیری عبادت کروں۔ اور ایک ہم ہیں کہ مصیبت میں تو اللہ کی عبادت کرتے ہیں، مصیبت میں تو اللہ یاد آتا ہے، لیکن خوشی کے مواقع پر خوب اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں۔ قال، ارشاد فرمایا، آیتک اللہ تکلم الناس ثلاثۃ ایام الا رمزا، آپ کی نشانی یہ ہے کہ جب آپ کی زوجہ حاملہ ہوں گی تو آپ تین دن تک لوگوں سے کلام نہیں کر سکیں گے سوائے اشارے کے، اشاروں سے کلام کریں گے، زبان سے آپ کلام نہیں کر سکیں گے۔ حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے نشانی مقرر کی گئی، لیکن زبان میں کوئی خرابی نہیں ہوگی، اللہ کا ذکر وہ کر سکیں گے، اللہ کی عبادت کر سکیں گے، لیکن لوگوں سے کلام کرنے جائیں گے تو زبان رک جائے گی تین دن کے لیے۔ یہ آپ کی نشانی ہے، آپ سمجھ جائیے گا اور آپ خوب اللہ کی مزید عبادت اور شکر کیجیے گا۔ وَذْكُرْ رَبَّكَ، اور اپنے رب کو یاد کیجیے، کثیرًا بہت یاد کیجیے، وَسَبِّحْ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ، اور اس کی تسبیح بیان کیجیے صبح و شام۔ حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن محراب میں
عبادت کر رہے تھے، لوگ آپ کے انتظار میں تھے باہر کہ آپ نکلیں اور ہمیں نصیحتیں فرمائیں، ہمیں واعظ فرمائیں۔ جیسے ہی آپ محراب سے باہر تشریف لائے اور لوگوں کو نصیحت کرنے کے لیے آپ نے زبان استعمال کرنا چاہی تو آپ کو یہ محسوس ہوا کہ لوگوں سے باتیں کرنے کے لیے میری زبان نہیں چل رہی، تو آپ نے لوگوں کو اشارے سے فرمایا کہ جاؤ اللہ کی عبادت کرو، اور پھر آپ 3 دن تک مسلسل محراب میں اللہ کی عبادت کرتے رہے۔